अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह वबरकातुहू। आज हम तिलावत करेंगे सूरह बकरा आयत नंबर 32 यानी 32 और 33 यानी 33। तो पहले हम तिलावत कर लेंगे, फिर इंशाल्लाह मैं आपको एक एक लफ्ज़ पढ़ा दूंगी और साथ उसके सीधा सीधा रूल्स भी बता दूंगी इंशाल्लाह। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. قال يا آدم أنبئهم بأسمائهم فلما أنبأهم بأسمائهم قال ألم أقل لكم إني عالم غيب السماوات والأرض وأعلم ما تبدون وما كنتم تكتمون. देखिए आयत नंबर 32 और आयत नंबर 33 की तिलावत आपने सुनी। अब इसको दोबारा देखिए मेरे साथ, आइए 32 के ऊपर यानी 32 पर। क़ालू सुब्हानक, सुब्हानक, बा पे कलकला होगा, हाँ पे खड़ी जबर है, तो उसको अलिफ के बराबर सुब्हानक खींचेंगे। ला इल्म लना, उस पे मत देखिए, ला इल्म लना, उसको खींच के पढ़ेंगे मत की वजह से। इल्ला मा अल्लम, अल्लमतना, लाम पे तशदीद है, अल्लम, लाम दो दफा पढ़ा जाएगा। फिर देखिए इन्नका, इन्नका नून पे तशदीद है तो नून पे गुन्ना होगा। और कौन सा गुन्ना होगा? अकमल यानी बड़ा वाला। इन्नका, फिर देखिए अंतल, अब ये जो अंतल है नून साकिन के बाद ता आया तो यहाँ इख्फा हुआ, इख्फा हकीकी, यहाँ पे गुन्ना कामिला हुआ, सेकंड लेवल का गुन्ना। पहला नून पे कौन सा था? अकमल, बड़े लेवल का सबसे पहला गुन्ना ज्यादा। इन्नका, अब देखिए ज्यादा टाइम हुआ ना, दूसरे पे थोड़ा टाइम कम होता है इसलिए उसको गुन्ना कामिला कहते हैं। अंतल, ठीक है। अलीमुल हकीम, अलीमुल हकीम। अगली आयत देखिए, कौल या आदमु, या खड़ा जबर है, ऊपर मद भी है, खींच के पढ़ेंगे। आदमु खड़ी जबर एक अलिफ के बराबर पढ़ी जाती है। फिर देखिए अम बी हम, नून साकिन के बाद फौरन बा आ गया और उसके बाद हमजा है, तो यहाँ थोड़ा झटका भी है और नून जो है वो मीम में बदल जाएगा। क्यों? क्योंकि नून साकिन के फौरन बाद जब बा आता है तो इखलाब का कायदा लग जाता है। इसको अन नहीं पढ़ेंगे, बि। अब यहाँ झटका क्यों हुआ? हमजा की वजह से। बि हम, अब देखिए हम, यहाँ पे क्या हुआ है? इख्फा हुआ है। ये इख्फा कौन सा हुआ? शफवी, मीम के जो कायदे होते हैं ना, जैसे मैंने पीछे बताया ना, इख्फा हकीकी वो नून के कायदे में था, ये नून ये मीम के कायदे में। इसको कहते हैं इख्फा शफवी, यहाँ पे भी गुन्ना कामिला ही होता है सेकंड लेवल का। बि हम, फिर बी अस्माइहिम, देखिए अपनी जुबान को नीचे रख के और मुंह को बहुत बड़ा नहीं खोलना है, इस तरह से पढ़ना है कि अल्फाज मोटे नहीं होने चाहिए, क्योंकि ये सब बारीक लेटर हैं, बारीक हरूफ है। मीम के ऊपर मद है, उसको खींचा जाएगा। बी अस्माइहिम, इस तरीके से, ठीक है। फलम्मा, मीम मुशद्दद है, काफी लंबा गुन्ना होगा, उसका नाम है अकमल, बड़े लेवल का गुन्ना होगा। और फिर माँ को भी खींचेंगे क्योंकि उसके साथ अलिफ मद्दा भी है और ऊपर मद भी है। फिर देखिए फिर वही इकलाब का कायदा आ गया। नून साकिन के फौरन बाद जब बा आता है तो नून नून नहीं रहता, मीम बच जाता है, इसलिए यहाँ पे अम ब अहुम, अम ब अहुम। फिर देखिए मीम साकिन के बाद बा आया तो यहाँ इख्फा शफवी हो गया। अम ब अहुम बी अस्माइहिम कौल। अब कौल पे हम इसलिए रुके कि बीच में आपने देखा वो ला लिखा हुआ है, इसका मतलब यहाँ नहीं रुकना।
ہم آگے چلے گئے، آگے پڑھتے، اگر آپ کی سانس آگے جاتی ہے آگے چلے جائیں، ورنہ قال پہ بھی آپ رک سکتے ہیں، دوبارہ آپ یہیں سے شروع کریں گے. قال الم اقل لکم، کاف موٹا پڑھا جائے گا، اقل لکم، دیکھیں لام اقل لکم تشدید ہے نا، جو یہ بتاتی ہے کہ دو لام ہے، اقل لکم. پھر دیکھیے انی، نون پہ کیا ہے تشدید، جو کہ تشدید بتا رہی ہے کہ دو نون ہے، کافی بڑا غنہ ہوگا. انی، غنہ کس کو کہتے ہیں؟ آواز کو تھوڑی دیر ناک میں چھپانے کو، تو زیادہ دیر اس لیے چھپائیں گے کہ یہاں دو نون ہے. اور پھر دیکھیے انی، پورا حق ادا کریں گے، اوپر مد بھی ہے اور یا مدہ بھی ہے. علم، علم، عین کو جماؤ کے ساتھ اچھی طرح واضح کر کے پڑھنا ہے. غی بس، غی یہ یائلین ہے، غی اس کی آواز دیکھیں، اردو کے لفظ کئی اور گئی سے ملتی ہے نا. غی، یہ یا کی پہچان یہ ہے، یائلین کی پہچان یہ ہے کہ وہ خود ساکن ہوتا ہے اور اس سے پہلے والے حرف پر زبر لگی ہوتی ہے. آپ دیکھیے غین پر زبر ہے، جبکہ یا جو ہے خود سکون کی حالت میں ہے، تو ایسے یا کو کہتے ہیں یائلین، اور اس کی آواز اردو کے لفظ کئی اور گئی سے ملتی ہے. غیب السماواتی، غیب السما، سختی سے جوڑنا ہے، ڈبل سین ہے، اس کو اچھی طرح اس کا حق ادا کرنا ہے. پھر میم پہ دیکھیے کھڑا زبر ہے، واؤ پہ کھڑا زبر ہے، دونوں کھڑی زبر ایک ایک الف کے برابر پڑھی جائیں گی. غیب السما، ما و دونوں الف کے برابر، پھر تی ایک حرکت پڑھی جائے گی، اسے زیادہ نہیں کھینچیں گے. پھر والارض، والارض، اس میں را موٹا پڑھا جائے گا کیونکہ ار پیچھے والے سے زبر لے رہا ہے نا، اور را کنڈیشنل ہے، جب را پہ زبر ہو یا سے را سے پہلے والے حرف پر زبر ہو اس کے ساتھ مل کے پڑھا جائے تو بھی را موٹا پڑھا جائے گا. دوات تو ہے ہی ہیوی لیٹر، جو ہیوی لیٹر ہیں 7 ہیوی لیٹر ہیں نا، خصہ دقن کز، جن کی ایک ٹرم ہے خصہ دقن کز. تو اس طرح کے جو بھاری موٹے حروف ہیں انہیں ہر حالت میں، چاہے وہ زیر زبر پیش کسی بھی حالت میں ہو، موٹے ہی پڑھے جاتے ہیں. ویل کو موٹا نہیں کرنا ہے، اور دی، وعالم، اگر ہم رکتے ہیں تو وعالم ایسے ہو جائے گا. بیچ میں دیکھیے وہ جو لام کا نشان ہے نا، اس لیے وعالم، وعالم، عین کو جماؤ کے ساتھ پڑھنا ہے واضح ترین. پھر ما تبدون، با پہ کلکلا ہوگا کیونکہ کتبن جدن جو 5 حروف ہیں، جب بھی کاف طا با جیم دال سکون کے ساتھ آتے ہیں یہ 5 حروف، تو ان پہ کلکلا ہوتا ہے، آواز کو ہلا دیا جاتا ہے. تب دون، دو کو 2 حرکات کھینچیں گے، واؤ مدہ ہے، لیکن نون کو نہیں کھینچنا کیونکہ نون کے اوپر صرف ایک حرکت ہے جو کہ زبر ہے. تبدون، نون زبر نہ، بس اس کو نہ آگے لمبا نہیں کرنا، الف لگ جائے گا جو کہ اضافی حرف ہو جائے گا، جو کہ لہن جلی ہے. لہن جلی کیا ہوتا ہے؟ حرام درجے کی غلطی. پھر دیکھیے وا کو ایک حرکت باریک، دونوں باریک ہیں لیکن میم کے ساتھ الف بھی ہے. اصل میں یہ الف ہوتا ہے جو اس کو کہتے ہیں الف مدہ، جس کے اوپر اپنی کوئی حرکت نہیں ہوتی اور اپنی کوئی آواز نہیں ہوتی، وہ دوسرے حرف کو آواز دینے کے لیے ساتھ میں کھینچنے کے لیے آتا ہے، یہ ہوتا ہے الف. وما، 2 حرکات کھینچا، تم، نون ساکن کے بعد تا آ رہا ہے اس لیے یہاں پہ اخفا ہوگا، اخفا حقیقی، غنہ ایک کاملہ. غنہ کون سا ہوگا؟ سیکنڈ لیول کا، اس کو کیا کہتے ہیں؟ کاملہ. تم تکتمون، تکتمون، کاف کو جماؤ کے ساتھ اور باریک لیٹر ہے، اور میم کو 2 حرکات، تکتمون 2 حرکات کھینچیں گے واؤ مدہ کی وجہ سے. کسی بھی لیٹر کو موٹا نہیں کرنا کیونکہ تمام باریک حروف ہیں. سبحانک اللہم و بحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک و نتوب الیک. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.